नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरों पर तबसरे लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। सबसे पहले नाज़रीन गिरामी, महाराष्ट्र के ज़िला शोलापुर में इतवार की शाम एक अलमनाक सड़क हादसा पेश आया, जहां सिद्धनाथ मंदिर से वापस आने वाले अकीदतमंदों से भरा एक पिकअप टेम्पू सड़क किनारे मौजूद गहरे कुएं में जा गिरा। इस दर्दनाक हादसे में 4 बच्चों समेत 8 अफराद हलाक हुए, जबकि 7 जख्मी। हादसे के वक्त तुंदलवाड़ी गांव के रिहायशी इरफान मुजावर अपने मोटरसाइकिल पर टेम्पू के पीछे आ रहे थे। गाड़ी को कुएं में गिरता देखते ही उन्होंने फ़ौरन मकामी अफराद को इत्तला दी, अपनी जान की परवाह किए बगैर कुएं में छलांग लगा दी। इरफान ने सबसे पहले एक कमसिन बच्चे को पानी से बाहर निकाला और इब्तिदाई इमदाद देकर उसकी जान बचाई। बादशाह देहातियों की मदद से 2 मजीद बच्चों, एक खातून और 2 मर्दों को भी कुएं से बेहिफाजत निकाल लिया। इस तरह उन्होंने मजमूई तौर पर 5 अफराद की जान बचाने में अहम किरदार अदा किया, जबकि 2 दीगर अफराद तीर कर खुद बाहर निकल आए थे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने हादसे पर गहरे रंजोगम का इजहार करते हुए हलाकशुदगान के लवाकिन के लिए 2-2 लाख रुपये और ज़ख्मियों के लिए 50,000 रुपये इमदाद का ऐलान किया है। नाज़रीन गिरामी, दरअसल इरफान एक मुसलमान होने के नाते उन्होंने जिस तरह से बच्चों की जान बचाई, इरफान मुजावर ने, उनकी उस बहादुरी और इंसान दोस्ती की आवाम की जानिब से ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। हादसे के बाद पूरे इलाके में शोक की फ़िज़ा है। ऐसे में हर जगह इरफान मुजावर की जो है वो बहादुरी है, उनके चर्चे हैं कि किस तरह से उन्होंने फौरी तौर पर छलांग लगाकर कई लोगों की जान बचाने की वजह बने। नाज़रीन गिरामी, मुंबई में खाने की अशिया की पैकिंग और फ़रोख्त के दौरान अखबार का इस्तेमाल करने वाले ताजरों के ख़िलाफ़ फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने खुसूसी मुहिम चलाकर बड़ी कार्रवाई की है। इस सिलसिले में महकमे ने वाज़ेह किया है कि वड़ा पाव, भुजिया, समोसा या दूसरी खानों की चीज़ों को अखबार में लपेट कर देना सारिफीन की सेहत के लिए संगीन ख़तरा पैदा करता है। इसी को ध्यान में रखते हुए मुंबई ने 5 जून से 16 जून 2026 के दरमियान खुसूसी जांच मुहिम चलाई। FDA के मुताबिक फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी पहली खाने की अशिया की पैकिंग या बराह रास्त राब्ते में आने वाले ज़राए के तौर पर अखबार के इस्तेमाल पर रोक लगा चुका है, लेकिन इसके बावजूद जाहिर सी बात है कि बाज़ारों में बेचने वाली छोटी मोटी चीज़ें जो है इसमें लगा कर बेची जाती हैं, जो इंसान की जानों के साथ खिलवाड़ है। अखबारों की छपाई में इस्तेमाल होने वाली स्याही में नुकसानदा केमिकल, रंग, सीसा और दीगर भारी चीज़ें मौजूद होती हैं, जो खाने में मिलकर सेहत को नुकसान पहुंचा सकती। इसके अलावा तकसीम और इस्तेमाल के दौरान अखबार कई गैर सेहत बख्श हालात के साथ राब्ते में आते हैं, जिसकी वजह से उनमें बीमारी पैदा करने वाले माइक्रोजेनिज्म भी मौजूद हो सकते हैं। इसी वजह से इस वक्त जो है फ़ैसला लिया गया है और इसकी खिलाफ वर्जी करने वालों के ख़िलाफ़ जो है लगातार क़ानूनी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। नाज़रीन गिरामी, मशरक़ी दिल्ली एक बार फिर शर्मसार हुई है, इंसानियत शर्मसार हुई है। दरिंदगी की क्या इंतहा होती है। 2 दिन पहले की खबर है, लेकिन इस वक्त सुर्खियाँ बटोर रही है। तिलोकपुरी इलाके में एक 70 साला ज़हनी माजूर और बेघर मुस्लिम खातून पर मुबैना जिनसी हमले और बहिमाना तशद्दुद का वाक़या सामने आया है। इसके बाद मकामी आबादी में शमीम गम गुस्सा पाया जा रहा है। पुलिस ने वाक़े में मुलव्वस 28 साला मुलजिम विष्णु उर्फ विक्की को गिरफ़्तार कर लिया है, जबकि तहक़ीक़ात जारी है। पुलिस के बयान के मुताबिक जुमा की सुबह तकरीबन 6:30 बजे पुलिस कंट्रोल रूम को इत्तला मिली कि ब्लॉक 27 के करीब एक ज़ख्मी खातून सड़क किनारे पड़ी हुई है। मयूर विहार थाने की पुलिस जब मौके पर पहुंची तो खातून को पहली एम्बुलेंस के ज़रिए गुरु तेग बहादुर अस्पताल में मुंतकिल किया जा चुका था। तिब्बी मुआयने के दौरान खातून हासिल होने वाली CCTV फुटेज ने वाक़े की संगीनी मज़ीद वाज़ेह कर दी। फुटेज में मुबैना तौर पर मुलजिम को खातून पर ईंट से हमला करते हुए बादशाह उसके साथ जिनसी ज़्यादती की कोशिश करते हुए देखा गया। इस मंज़र ने इलाके के लोगों को सदमे में मुब्तला कर दिया है। मकामी रिहायशियों ने खातून की हालत पर अफसोस का इजहार करते हुए सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। बाज़ अफराद ने खातून की मजहबी शनाख्त का हवाला देते हुए पुलिस के रवैये पर सवालात भी उठाए। तमाम पुलिस का कहना है कि तफ्तीश तमाम पहलुओं से की जा रही है, किसी भी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम नशे का आदी है। गिरफ्तारी के वक्त भी नशे की हालत में था।
جائے اوقات سے شواہد اکٹھے کرنے کے لیے فورینسک کرائم ٹیموں نے تفصیلی معائنہ کیا۔ خاتون اس وقت ہوش میں ہے، تاہم ذہنی معذوری کے باعث واقعے کے بارے میں واضح بیان دینے کی پوزش میں نہیں ہے بتایا جا رہا ہے۔ ناظرین گرامی، درندوں کی درندگی دیکھیے گا کہ کس طرح سے وہ ذہنی معذور ہے اور بوڑھی 70 سالہ مسلم خاتون ہے، اس کے ساتھ درندگی حدیں کس طرح جو ہے پار کی گئی ہیں۔ ناظرین گرامی، خبر یہ آئی ہے کہ اب دنیا بھر میں اربوں افراد کی روزمرہ زندگی کا حصہ بن چکے فیس بک، انسٹاگرام اور واٹس ایپ کے حوالے سے ایک بڑی خبر سامنے آئی۔ ان پلیٹ فارمز کی مالک کمپنی میٹا نے پہلی مرتبہ اپنے مقبول ترین سوشل میڈیا اور میسیجنگ پلیٹ فارمز کے لیے باضابطہ طور پر پلس نامی سبسکرپشن سروس متعارف کرانے کا اعلان کیا ہے، جس کے تحت صارفین اضافی اور خصوصی فیچرز حاصل کرنے کے لیے ماہانہ فیس ادا کریں گے۔ رپورٹس کے مطابق انسٹاگرام پلس اور فیس بک پلس کی ماہانہ قیمت $3.99 جبکہ واٹس ایپ پلس کی قیمت $2.99 مقرر کی گئی۔ اگرچہ بنیادی سروسز بدستور مفت رہیں گی، تاہم ادائیگی کرنے والی صارفین کو کئی خصوصی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ انسٹاگرام اور فیس بک کے پریمیم صارفین کو بہتر انالیٹکس، اسٹوری ریواچ اسٹیٹس، پروفائل کسٹمائزیشن، وسیع تر ریچ، سپر ری ایکشنز اور دیگر خصوصی فیچرز دستیاب ہوں گے۔ دوسری جانب واٹس ایپ پلس میں پریمیم اسٹیکرز، کسٹم رنگ ٹونز، خصوصی تھیمز، اضافی پن شدہ چیٹس اور مزید ذاتی نوعیت کی سہولیات شامل کی جا رہی ہیں۔ سوال یہ ہے کہ میٹا کو اچانک صارفین سے پیسے لینے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ ماہرین کے مطابق اس کی سب سے بڑی وجہ مصنوعی ذہانت AI پر ہونے والی بھاری اخراجات ہے۔ میٹا اس وقت اربوں ڈالر AI ڈیٹا سینٹرز، چیٹ بوٹس اور نئی ٹیکنالوجیز کی تیاری پر خرچ کر رہی ہے۔ کمپنی کی آمدنی کا تقریباً تمام انحصار اشتہارات پر ہے، اس لیے وہ نئے ذرائع آمدنی تلاش کرے تاکہ AI کی دوڑ میں گوگل، اوپن AI اور مائکروسافٹ جیسے حریفوں کا مقابلہ کر سکے۔ میٹا نے واضح کیا ہے کہ فیس بک، انسٹاگرام، واٹس ایپ کے بنیادی فیچرز مفت ہی رہیں گے اور عام صارفین کے لیے کوئی لازمی فیس نہیں ہوگی۔ تاہم اقدام اس بات کا اشارہ ضرور ہے کہ سوشل میڈیا کی دنیا تیزی سے فری سروس سے پریمیم ماڈل کی جانب بڑھ رہی ہے، جہاں بنیادی سہولت مفت جبکہ جدید اور مفتی خصوصی فیچرز صرف ادائیگی کرنے والوں کو ملیں گے۔ ٹیکنالوجی ماہرین کا ماننا ہے کہ اگر یہ منصوبہ کامیاب رہا تو مستقبل میں میٹا مزید پریمیم فیچرز، AI ٹولز اور مشترکہ میٹا ون سبسکرپشن متعارف کرا سکتی ہے۔ اس طرح وہ اپنے آمدنی کو اشتہارات سے ہٹا کر سبسکرپشن ماڈل کی طرف منتقل کرنے کی کوشش کرے گی۔ یہ فیصلہ صرف ایک نئی سبسکرپشن سروس نہیں بلکہ سوشل میڈیا کی بدلتی ہوئی معیشت کا اشارہ بھی ہے، جہاں اب صارفین کی توجہ کے ساتھ ساتھ ان کی جیب بھی بڑی اہمیت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ ادھر ناظرین گرامی، اسد الدین اویسی کو لے کر کے اس وقت ایک بار پھر دو بڑے اہم ترین لیڈران کی جانب سے الزامات لگائے جانے کے بعد اسد الدین اویسی کی BJP کی قربتوں کو لے کر کے تبصرے شروع ہو چکے ہیں۔ جی ہاں، ترنمول کانگریس میں جاری سیاسی ہلچل کے درمیان نیشنل کانفرنس کے رکن پارلیمان آغا سید روح اللہ مہدی اور ترنمول کانگریس کی رکن پارلیمان محبوبہ موئترا کے حالیہ بیانات نے ایک نئے سیاسی تنازع کو جنم دے دیا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے دعویٰ کیا ہے کہ پارلیمنٹ کے سرمائی اجلاس کے دوران آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ اسد الدین اویسی نے سابق کرکٹر اور ترنمول کانگریس کے رکن پارلیمان یوسف پٹھان کو BJP کے خلاف احتجاج سے دور رہنے کا مشورہ دیا تھا۔ تاہم اب تک ان دعووں کے حق میں کوئی ٹھوس ثبوت منظر عام پر نہیں آیا ہے۔ آغا روح اللہ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر طویل پوسٹ میں دعویٰ کیا کہ ایک مسلم رکن پارلیمان نے یوسف پٹھان کو متنبہ کیا تھا کہ BJP کے خلاف احتجاج کرنے سے گریز کرے، ورنہ گجرات میں ان کے گھر پر بلڈوزر چل سکتا ہے۔ بعد ازاں محبوبہ موئترا نے اسی پوسٹ پر رد عمل دیتے ہوئے دعویٰ کیا کہ مذکورہ رکن پارلیمان اسد الدین اویسی تھے۔ سیاسی مبصرین کا ماننا ہے کہ اتنے سنگین نوعیت کے الزاموں کے باوجود نہ کوئی ویڈیو، آڈیو یا عینی ثبوت پیش کیا گیا اور نہ ہی یوسف پٹھان کی جانب سے اس دعوے کی کھل کر تصدیق سامنے آئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سیاسی حلقوں میں اس بیان کی صداقت پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق موجودہ سیاسی حالات میں اسد الدین اویسی قومی سطح کی نمایاں مسلم سیاسی شخصیت ہیں۔ ان کا نام ایسے تنازعات میں شامل ہونے سے سیاسی بحث کا رخ فوری طور پر تبدیل ہو جاتا ہے۔ بعض مبصرین کا خیال ہے کہ کیا روح اللہ اور محبوبہ موئترا اپنی سیاسی اختلافات اور پارٹی بحران کے بیچ اویسی کا نام لے کر عوامی توجہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ یہ سوال بھی زیر بحث ہے۔
اگر واقعی اتنا ہی سنگین تھا تو اس وقت پارلیمنٹ یا پارٹی فورم پر اسے کیوں نہیں لایا گیا؟ دوسری جانب اسدالدین اویسی ایم کی طرف سے اس معاملے پر کوئی باضابطہ رد عمل سامنے نہیں آیا۔ سیاسی حلقے اس بات کے منتظر ہیں کہ آیا اویسی ان الزامات کی تردید کریں گے یا اس حوالے سے کوئی وضاحت پیش کریں گے۔ ناظرین مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔